मेरी धरती मेरी दुनिया में खुशामदीद और मैं हूँ इकरा शहजाद। नाज़रीन, पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने हर नेमत से नवाजा है। चारों मौसमों की बात करें या फलों और फूलों की, कदीम तहजीबों की बात करें या सलातीन की गुज़रगाहों की, पाकिस्तान तारीख का अमीन खित्ता है। पाकिस्तान का दरिया खैबर भी एक ऐसी ही गुज़रगाह है जिसके जरिए तहजीबों ने सफ़र किया। ये वस्ती और जनूबी एशिया के दरमियान तजारती गुज़रगाह भी है। आज के प्रोग्राम में दरिया खैबर के बारे में खसूसी रिपोर्ट शामिल है, लेकिन सबसे पहले चलते हैं और देखते हैं कि आज मेरी धरती मेरी दुनिया में क्या खास रिपोर्ट्स और खबरें शामिल हैं। हुंजा झील में जजीरों की सूरत अख्तियार कर जाने वाले इलाकों में मासूर अफराद ताहाल इमदाद से महरूम। कनकोट में तौश नहर में 20 फुट शगाफ पड़ने से सैकड़ों एकड़ खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं। ननकाना साहब में ईडीओ एजुकेशन की मनमानियां, एईओस की पॉलिसी से मुतसादिम तबादले, अदालती अहकामात भी नजरअंदाज। यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के 5 रोजा यूथ एंटरप्रेन्योर समिट में गुजरात कैंपस ने पहली जबकि लाहौर कैंपस की टीमों ने दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल की। नाज़रीन, आज मेरी धरती मेरी दुनिया में पेश की जाने वाली खास खबरों और रिपोर्ट्स की एक झलक आपने देखी, और अब खबरें तफसील के साथ। हुंजा झील में जजीरों की सूरत अख्तियार कर जाने वाले इलाकों में मासूर अफराद को मौसम की खराबी के बायस हेलीकॉप्टर सर्विस बंद होने की वजह से इमदादी सामान नहीं पहुंच सका। ज़राए के मुताबिक मुतासरा इलाकों में शाय खुर्दोनोश की किल्लत पैदा हो रही है, जिसे निमटने के लिए हुंजा झील में कश्ती सर्विस दोबारा शुरू करने पर गौर किया जा रहा है। दूसरी जानिब झील में पानी की आमद 6300 और अखराज 6333 क्यूसेक होने के बायस पानी की सतह तकरीबन बरकरार है, जबकि ये मतवक्को है कि सैलाब की सूरत में फूटने वाली बीमारियों से आगाही और उनकी रोकथाम के लिए शोबा सेहत से वाबस्ता अफराद की ट्रेनिंग का आगाज कर दिया गया है। ट्रेनिंग वर्कशॉप में जिला हुंजा नगर के 100 से ज्यादा डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और एलएचवी की ट्रेनिंग की जा रही है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक हुंजा मुतासरीन में 388 टन इमदादी खुराक तकसीम की जा चुकी है। एनडीएमए के मुताबिक इस वक्त 23,000 मुतासरीन में से 13,000 कैंपों में, जबकि बाकी अपने अजीजों के यहाँ पनाह लिए हुए हैं। ननकाना साहब में ईडीओ एजुकेशन ने ईओस की पॉलिसी से मुतसादिम तबादले कर दिए हैं। अदालत के अहकामात भी नजरअंदाज, मुतासरा एईओस तनख्वाहों से भी महरूम है। ईडीओ के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी गई है। मार्च 2010 में हुकूमत पंजाब के महकमा तालीम की जानिब से पॉलिसी दी गई थी कि एईओस की पोस्ट पर एक ही जगह 4 बरस से तैनात अफराद का तबादला कर दिया जाए। ईडीओ एजुकेशन ननकाना साहब शेख मोहम्मद नईम ने पॉलिसी के खिलाफ 2 एईओस फरजाना उस्मत और इफ़त उन्निसा का तबादला भी कर दिया, जिन्हें उस पोस्ट पर काम करते हुए सिर्फ 2 बरस गुजरे थे। मुतासरा एईओस ने अपने तबादलों को अदालत आलिया में चैलेंज कर दिया, जिस पर अदालत ने ये दरख्वास्त गुजारों को तब्दील करने के अहकामात मनसूख करते हुए अपनी सीटों पर काम करने की हिदायत की। तहम ईडीओ शेख मोहम्मद नईम ने अहकामात मुस्तरद करते हुए मुतासरी एईओस को उनकी सीटों पर काम करने से रोक रखा है, जबकि 3 माह से उन्हें तनख्वाह भी नहीं दी जा रही। मुतासरा एईओस ने चीफ जस्टिस और वजीर आला पंजाब से सूरत हाल का नोटिस लेने की अपील भी की है, जबकि मुतासरा एईओस का ये भी कहना है कि उन्हें तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने पर हिरासत भी किया जा रहा है। और अब बात करते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब की, जिसकी 5 रोजा यूथ एंटरप्रेन्योर समिट की इख्तितामी तकरीब में यूसीपी गुजरात कैंपस ने पहली जबकि लाहौर कैंपस की टीमों ने दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल कर ली। लाहौर में जारी यूथ इंटरप्रेन्योर समिट में यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब गुजरात कैंपस की टीम ने ब्रांड वार एक्टिविटी में पहली पोजीशन हासिल की। तकरीब के मेहमान खुसूसी अमरीकी कॉन्सुलेट कार्मेला कॉर्नेराय और डीजी रेंजर्स मोहम्मद याकूब खान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि तुलबा पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के लिए अपनी सलाहियतों को बरोए कार ला रहे हैं और उन्हें उम्मीद है कि बहुत जल्द पाकिस्तान का नाम साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में सफ़े अव्वल में होगा। तकरीब में पोजीशन हासिल करने वाली टीम में ट्रॉफी और इनामात तकसीम किए गए। तकरीब के इख्तिताम पर म्यूजिकल कंसर्ट भी हुआ, जिसमें मारूफ गुलकारों के अलावा तलबा ने भी परफॉर्म किया। नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया में अब चलते हैं शाह लतीफ की धरती सिंध की जानिब और नजर डालते हैं सूबे की चंद खबरों और रिपोर्ट्स पर। जिला कंबर शाहदा कोट के इलाके मेरू खान की रिहायशी नौजवान लड़की आलिया खोसो अपने भाइयों के मजालिम से तंग आकर घर से भागकर तहफ़्फ़ुज़ हासिल करने के लिए वुमेन थाना लाड़काना पहुंच गई।
عالیہ کھوسو نے صحافیوں کو بتایا کہ اس کے بھائی نیک محمد اور تاج محمد کھوسو اس پر تشدد کرتے ہیں۔ اس نے بتایا کہ اس کے والد کا ذہنی توازن خراب اور ماں بوڑھی اور بیمار ہے۔ اس کے بھائی اسے ظلم کا نشانہ بنا رہے ہیں جس کے باعث وہ گھر سے نکلی ہے۔ اس نے بتایا کہ وہ گھر واپس نہیں جانا چاہتی، اس لیے اسے تحفظ دے کر دارالامان بھیجا جائے۔ ویمن پولیس اسٹیشن کی انچارج نے بتایا کہ مذکورہ لڑکی کو کل عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ حیدرآباد کے قدیم اور معروف ذہنی امراض کے ہسپتال سرکاوسٹی جہانگیر مینٹل ہسپتال میں عملے کی لاپرواہی، کینٹ پولیس خطرناک پاگل کو داخل کرانے کے لیے دربدر ہوتی رہی۔ پاگل نے ایک ASI کو زخمی کر دیا اور دنیا نیوز کے کیمرے کو توڑ دیا۔ واضح رہے کہ سرکاوس مینٹل ہسپتال سے روز انتظامیہ کی غفلت اور حفاظتی اقدامات نہ ہونے کی وجہ سے ایک مریض ممتاز شاہ بآسانی کار لے جانے میں کامیاب ہو گیا، جبکہ دوسرے روز کینٹ پولیس نے ایک پاگل شخص کو کینٹ کے علاقے میں گھروں میں گھس کر توڑ پھوڑ کرنے پر گرفتار کیا تو معلوم ہوا کہ اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے۔ کینٹ پولیس میڈیکل سپرنٹینڈنٹ سرکاوس جی جہانگیر ہسپتال ڈاکٹر پریل چنا، ڈاکٹر کمال، پروفیسر جمیل سمیت متعدد ڈاکٹروں کے پاس اور وارڈوں میں دھکے کھاتی رہی، لیکن تقریباً 2:15 بجے کے بعد ہسپتال میں پاگل کو داخل کرنے والا کوئی موجود نہ تھا، اور جو لوگ موجود تھے وہ تعاون کرنے کو تیار نہ تھے۔ پاگل شخص جو انتہائی خطرناک ذہنی مرض میں مبتلا نظر آتا تھا نے ہسپتال کے گراؤنڈ میں ASI کو دانتوں سے کاٹ کر زخمی کر دیا، جبکہ دنیا نیوز کے کیمرے پر حملہ کر کے کیمرے کا مائک توڑ دیا۔ اس موقع پر پروفیسر جمیل سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی گئی تو انہوں نے دنیا نیوز کے کوریج کرنے کے عمل کو جرم قرار دے کر نازیبا زبان استعمال کی۔ کینٹ پولیس شام تک مینٹل ہسپتال خطرناک پاگل کے ساتھ دھکے کھاتی رہی، جس کے بعد بمشکل تمام اسے ہسپتال میں داخل کیا گیا۔ لاڑکانہ میں ہونے والی بارش نے ترقیاتی کاموں میں غیر معیاری اور ناقص مٹیریل کے استعمال کی کلی کھول دی۔ کروڑوں روپے کی لاگت سے بنائے گئے پانی کی نکاسی کے لیے نالے کارآمد ثابت نہ ہو سکے۔ بارش کا پانی ماضی کی طرح لاڑکانہ شہر کی سڑکوں پر تالاب کا منظر پیش کرتا رہا، جس سے ترقیاتی کاموں میں ہونے والے گھپلوں کے باعث غیر معیاری کام کی کلئی کھل گئی اور کئی گھنٹے بارش کا پانی شہر کی اہم شاہراہوں VIP روڈ، بینک اسکوائر، امیر علی روڈ، میونسپل اسٹیڈیم روڈ، لاہوری محلہ روڈ اور دیگر سڑکوں پر کھڑا رہا، جس کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اور اب بات کرتے ہیں سینٹرل جیل حیدرآباد کی، جہاں میں قائم انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ایک مجرم اللہ ڈنو اور بابو تیتری کو سزائے موت کا حکم سنا دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے مزید 5 مجرمان جن میں حود جانوری، امتیاز کلہوڑو، عبدالرحیم، حیدر سولنگی اور نظر تارو شامل ہیں کو 2 مرتبہ عمر قید کی سزا سنائی۔ فاضل عدالت نے انسداد دہشت گردی کے دیگر 7 ملزمان کو بری کرنے کا حکم بھی دیا۔ ناظرین، ملک میں تعلیم کی شرح میں اضافے اور معیار تعلیم کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، لیکن یہ ایک ایسا مشن ہے جس پر جنگی بنیادوں پر کام ہونا ضروری ہے، کیونکہ بہتر تعلیم کے بغیر پاکستان کو دیگر اقوام کے مقابلے میں لانا دیوانے کا خواب ہی ہو سکتا ہے۔ تعلیم کی شرح میں اضافے اور معیاری تعلیم میں بہتری کے لیے نہ صرف حکومتی سطح پر بلکہ نجی سطح پر انقلابی اقدامات کی ضرورت ہے۔ حال میں اسی حوالے سے ایک سیمینار ہوا جس کی تفصیلات بتا رہے ہیں افتخار میمن اپنی اس رپورٹ میں۔ اعلیٰ حلقے کی بھانوڑ UC کے میرا پور گاؤں میں SPO اور VDA سماجی تنظیموں کی جانب تعلیم کے معیار اور شرح کو کیسے بڑھایا جائے کے موضوع پر منعقدہ سیمینار میں سماجی تنظیموں کے عہدیداران نے تعلیم کی بہتری کے لیے سیاسی مداخلت، رشوت خوری اور میرٹ کے قتل عام پر پابندی عائد کرنے اور تعلیم کی بجٹ کو بڑھانے کا حکومت سے مطالبہ کیا ہے۔ خطاب کرتے ہوئے سماجی تنظیم VDA میرا پور کے رہنما گاجی مل اور رمضان شعور نے انکشاف کیا کہ صرف UC بھانوٹ میں 11 پرائمری اسکول کافی عرصے سے بند پڑے ہوئے ہیں۔ محکمہ تعلیم کو شکایت کرنے کے باوجود کوئی اقدامات نہیں کیا جاتا۔ اکثر اساتذہ ویزا پہ گھر بیٹھے تنخواہ وصول کرتے ہیں۔ سماجی تنظیم پیمان کے عبدالرشید اجن نے کہا کہ حکومت تعلیمی نظام بہتر بنانے کی صرف دعویٰ کرنے کے بجائے عملی اقدامات کرنے میں اپنا کردار ادا کرے، جس میں اسکولوں میں بنیادی سہولیات کی فراہمی کے علاوہ SMC کمیٹی کو فعال بھی بنایا جائے۔ سیو سندھ موومنٹ کے ضلعی رہنما ایاز میمن نے کہا کہ تعلیمی بجٹ کو بڑھا کر تعلیم کی بہتری کے لیے حکومت سنجیدگی سے عملی اقدامات کرے۔ SPO کے پروگرام افسر عبد الواحد سنگراسی نے کہا کہ سندھ یونیورسٹی میں طلبہ یونین کی ہڑتالوں سے بڑی مشکل سے 3 گھنٹے بھی مشکل سے کلاسز چلتے ہیں، اور یہاں اب اساتذہ بھی مطالبات کے لیے مظاہروں کے ساتھ اسکولوں کی بھی تالہ بندی کر کے تعلیم کے زیور سے بچوں کو محروم کر رہے ہیں اور حکمرانوں پر کوئی اثرات مرتب نہیں ہو رہے ہیں۔ صوبائی وزیر تعلیم کی ناقص پالیسی پر تمام تنظیمیں متحد ہو کر ان کے لیے ضلع مٹیاری کو نو گو ایریا بنایا جائے۔ اس موقع پر موجودہ ایڈیو میل حالہ نور احمد میمن نے کہا کہ ورلڈ بینک کی جانب آنے والے لاکھوں روپے کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں اور واقعی سیاسی مداخلت میں اساتذہ ڈیوٹی نہیں کرتے۔ تعلیم کی بہتری کے لیے معاشرے کے تمام افراد کو حکومت کے ساتھ اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ کیمرہ مین عمیر میمن کے ساتھ افتخار میمن، دنیا نیوز حالہ۔ یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد دیکھیں گے یتیم بچوں کے لیے میجک شو۔